ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर फरताश है और मैं कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन्स पाकिस्तान का फ़ेलो हूँ। मैं बेसिकली एक यूरोलॉजिस्ट हूँ। यूरोलॉजी जो है वो एक बहुत वसी शोबा है जिनका काम बेसिकली बुनियादी तौर पे गुर्दों को डील करना, पेशाब के मसाइल, मर्दाना मसाइल, ख़वातीन के जो पेशाब के मसाइल हैं, गुर्दे की पत्थरी वग़ैरह, मर्दाना बांझपन, मर्दाना सूरत अंजाल या मर्दाना कमज़ोरी जैसे मसाइल जो हैं वो हम तमाम तौर पे उनको हम हैंडल करते हैं। मुझे इसको करते हुए काफ़ी अर्सा हो गया है और बहुत सी चीज़ें हैं जो मैंने अपने शोबे में देखी और की हैं। आज का जो इंटरव्यू है और आज का जो पैगाम है वो इन्हीं चीज़ों को लेके आगे चल रहे हैं हम इस पे। अब आखिर में हम सूरत अंजाल या प्रीमेच्योर एजैकुलेशन या जल्दी फारिग होना को डिस्कस करते हैं। हम आम तौर पे जो मर्द 1 मिनट से कम फारिग हो जाते हैं उसको हम क्लासिफाई करते हैं कि ये जल्दी फारिग हो गया है, लेकिन बिलअमूम हमें दोनों मियाँ बीवी को बिठाकर ये पूछना पड़ता है कि अगर उनकी बेगम सेटिस्फाइड हैं तो देन प्रॉब्ली ही कैन ऑब्वियसली कोप विद दैट। वो जो प्रीमेच्योर एजैकुलेशन है, मगर मतलब कि अगर उनका पार्टनर या अगर उनकी बीवी उससे उनके परफॉर्मेंस से या मुतमईन है अगर उसकी बीवी, तो फिर प्रॉब्ली हमें उस तरह उसका इलाज नहीं करना पड़ता जिस तरह कि अगर दोनों में स्ट्रेस है। जो जल्दी फारिग होना है, जिस तरह कि मैंने पहले बताया आपको उसके लिए एक माहौल चाहिए होता है सेक्स के लिए। सेक्स एक बड़ा इत्मीनान और सुकून वाला काम है, आप उसमें जल्दी नहीं कर सकते। जब भी आप जल्दी करने की कोशिश करेंगे तो आप जल्दी फारिग भी हो जाएंगे। लिहाजा एक तो आपको जो माहौल है और जो एटमॉस्फेयर है वो बड़ा पुरसकून होना चाहिए। आपको ज़हनी दबाव का शिकार नहीं होना चाहिए। जो लोग ज़हनी दबाव का शिकार होते हैं वो बिलअमूम जल्दी फारिग हो जाते हैं। ज़हनी दबाव में बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं। अगर आप अपनी बीवी के पास यही सोच के जाएंगे कि मैंने आज इतना टाइम लगाना है और आपका एम प्यार की बजाय सेक्स होगा, तो प्रॉब्ली आप पे स्ट्रेस ज़्यादा होगा, आप पे ज़हनी दबाव ज़्यादा होगा। लिहाजा मैं अपने मरीज़ों को ये मशवरा देता हूँ कि आप प्यार पे तवज्जो दें और सेक्स आहिस्ता आहिस्ता साथ आ जाएगा। क्योंकि अगर आप सेक्स पे फोकस करेंगे तो फिर आप बेसिकली ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे, विच इज़ नॉट गुड, विच इज़ गोइंग टू पुट यू, जो आपको ज़हनी दबाव में डाल देगा। लिहाजा ज़हनी दबाव नहीं होना चाहिए। अगर आपने थोड़ा टाइम लगाना है बेड में तो आपके बीवी के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए और आप दोनों को एक पेज पे होना चाहिए ताकि आप उसी तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं या उसी तरीके से आप अपनी जो सेक्स लाइफ है उसको बेहतर कर सकें। अगर आपको इन्फेक्शन होगा, चाहे वो पेशाब का इन्फेक्शन हो, चाहे वो प्रोस्टेट का इन्फेक्शन हो, चाहे किसी और चीज़ का इन्फेक्शन हो जो पेशाब से रिलेटेड है, तो आपके जल्दी फारिग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसी तरह हार्मोन्स हैं बहुत से, जिसमें अगर ऊपर नीचे हों हार्मोन्स तो उसमें भी आप जल्दी फारिग हो जाते हैं। तो आपकी एंग्जाइटी और आपके मल्टीपल फैक्टर्स को हमें ट्रीट करना पड़ता है, हमें देखना पड़ता है, इलाज करना पड़ता है बहुत सी वजूहात को, ताकि आपकी जल्दी फरागत ना हो आपकी। इसी तरीके से जहाँ मेडिकल साइंस ने बहुत तरक्की की है, वहाँ पे हमारे जो बहुत से ऐसे अताई हैं जो इस बीमारी को भी उस तरह सीरियसली नहीं देखते जिस तरह हम मेडिकल साइंस वाले देखते हैं। हमारे पास जब कोई एक मरीज़ आता है किसी यूरोलॉजिस्ट के पास, तो हमें उसकी बाकायदा तहकीक करनी पड़ती है कि इसको किस वजूहात से जल्दी फारिग हो रहा है या सूरत अंजाल किस वजूहात से हो रहा है, और उसके बाद हम उसको अकॉर्डिंगली दवाइयाँ प्रेस्क्राइब कर सकते हैं, उसको दवाई उसी तरीके से दे सकते हैं। ये कहना कि अगर एक मरीज़ मेरे पास आया है और वो सूरत अंजाल या जल्दी फारिग होने की शिकायत कर रहा है तो मैं उसको दवाई लिख के दे दूँ तो वो उससे ठीक हो जाएगा, ये कोई हतमी चीज़ नहीं है। जब तक कि हम मरीज़ की प्रॉपर तशख़ीस ना कर लें, ये मालूम ना कर लें कि उसको सूरत अंजाल किस वजह से है, हम उसको दवाइयाँ उस तरह प्रिस्क्राइब नहीं कर सकते। इसलिए हमें बहुत से टेस्ट हो सकता है करवाने पड़ें, पेशाब के भी टेस्ट करवाने पड़ें, हो सकता है हमें अल्ट्रासाउंड भी करवाना पड़े, हो सकता है हमें और चीज़ें भी देखनी पड़ें। साथ साथ जो मर्दाना कमज़ोरी है
یا ہوشیاری کا نہ آنا وہ بھی سم ٹائمز صورت انزال سے ریلیٹڈ ہے، کیونکہ وہ مریض کے اوپر ایڈڈ ٹینشن اور سٹریس ڈالتا ہے. لہٰذا ہمیں مریض کی بہت ڈیٹیل میں ہسٹری لینی پڑتی ہے، اس کا معائنہ کرنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد جا کے اس کو دوائیاں ہم پرسکرائب کرتے ہیں. پھل اور سبزیاں جس طرح میں نے پہلے بھی کہا وہ آپ کے لیے بہت اچھی ہیں. کیلا بہت اچھا ہے صورت انزال کے لیے. اگر آپ چلیں پھریں گے، ورزش کریں گے تو وہ آپ کی صورت انزال کے لیے بہت اچھا ہے. لیکن ہمیں انڈرلائنگ کاز کو ٹریٹ کرنا ہے، تب ہم جا کے مرض کی تہہ تک پہنچ سکتے ہیں. ایک اور چیز جو میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ٹھیک پرفارم کر رہے ہیں، آپ جلدی فارغ بھی نہیں ہو رہے اور آپ کو ہوشیاری بھی ٹھیک آ رہی ہے، اور 1-2 دن آپ کو اس طرح ہو گیا، یا 1-2 دن آپ کو یہ محسوس ہوا کہ یار مجھے آج ہوشیاری نہیں آئی 2-1 دن، تو اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے. پرابلی یو ول بی فائن. آگے جا کے آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. اسی طرح آپ پہلے اگر جلدی فارغ ہو رہے تھے، اور اگر آپ پہلے ٹھیک فارغ ہو رہے تھے اور اب 1-2 دن سے آپ جلدی فارغ ہو رہے ہیں، تو وہ بھی پریشانی کی ضرورت نہیں، کیونکہ بہت سے عوامل ہیں، بہت سی ایسی ٹینشنیں ہیں، انگزائٹیز ہیں جو آپ کو پرابلی جلدی فارغ ہونے پہ مجبور کر رہی ہیں، یا سم ٹائمز آپ کی ہوشیاری کو بھی متاثر کر رہی ہیں. لہٰذا اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر کے پاس بھاگنے کی ضرورت نہیں. ہاں اگر مسلسل ہو رہا ہے، 6 مہینے ہو گئے ہیں، اور آپ محسوس کر رہے ہیں کہ مجھے اس سے فرق نہیں پڑ رہا، تو پھر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہے. کیونکہ ہمارے بہت سے دوست ہیں جو اگر 2-3 دفعہ وہ پرفارم نہ کر پائیں تو وہ آ جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، اور پریشانی کا باعث ان کے لیے بنتا ہے. تو ان کو میرا یہ پیغام ہے کہ آپ اس کو تھوڑا ٹائم دیں گے تو ہو سکتا ہے وہ خود ہی ٹھیک ہو جائے. جب تک کہ کنسسٹنٹ نہیں ہوتا، مسلسل نہیں ہو رہا، تو آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. ہاں اگر مسلسل ہو رہا ہے تو پھر میرا آپ کو مشورہ ہوگا کہ آپ کسی یورولوجسٹ کو دکھا دیں. کویک کے پاس مت جائیں، آپ اپنا ٹائم اور پیسہ دونوں ضائع کریں گے. میرا پیغام اس ساری ڈسکشن اور اس سارے بحث و مباحثے اور جو میں نے آپ کو باتیں بتائیں، اس کا جسٹ یا اس کا جو ٹیک ہوم میسج ہے، یا تمام چیز کا جو خلاصہ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو جنسی مسائل کا سامنا ہے تو شرمائیں نہیں، اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں اور جلدی کریں. چیزوں کو لٹکانے سے چیزیں بہتر نہیں، بگڑتی ہیں. لہٰذا جتنا جلدی ہو سکے آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور اپنے ذہن سے اس دباؤ کو نکالیں. بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ مریض ٹھیک ہوتا ہے، اس کو صرف ہمیں تسلی دینے کی یا بتانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ آپ صرف یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کریں تو آپ اس سے ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن کیونکہ وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں آتا اور کبھی کسی عطائی کے پاس جاتا ہے اور کبھی کسی حکیم کے پاس، تو وہ ذہنی دباؤ سال ہا سال اپنے ساتھ لے کے رہتا ہے، جو اس کی جنسی پرفارمنس کو یا جنسی عمل کو بہت زیادہ متاثر کرتی ہیں. تو لہٰذا آپ کو جب کوئی مسائل کا سامنا ہو تو آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں. لوگوں کی باتوں میں مت جائیں، خود جا کے ڈاکٹر سے رجوع کریں. دوسری چیز یہ ہے کہ جو جنرل چیزیں ہیں جو آپ کی جنسی زندگی کو بہتر بنا سکتی ہیں یا سیکشول لائف کو بہتر بنا سکتی ہیں، وہ اچھا کھانا ہے، پھل اور سبزیاں ہیں، ورزش ہے اور خوش رہنا ہے. مشت زنی کے بارے میں یا ماسٹربیشن کے بارے میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر آپ بہت زیادہ مشت زنی کر رہے ہیں اور آپ ذہنی طور پہ سکون کے لیے اسی پہ ڈیپینڈنٹ ہیں یا اسی پہ آپ کا انحصار ہے، تو پھر ہمیں اس کو سیریسلی ایز کسی وجہ سے ہمیں آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اپنی بیویوں کے ہونے کے باوجود مشت زنی پہ انحصار کرتے ہیں تسکین کے لیے. اس کو بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے اور کپل تھیراپی سم ٹائمز کرنی پڑتی ہے. دونوں میاں بیوی کو بلا کے ان کو بتانا پڑتا ہے کہ آپ اپنی جنسی زندگی کو کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں. لہٰذا اگر آپ ذہنی طور پہ سکون کے لیے سارا انحصار اپنی ماسٹربیشن پہ کر رہے ہیں تو اس کو بھی ہمیں کم کرنا پڑتا ہے، وہ اچھی چیز نہیں ہے. جہاں تک ہمارے معاشرے کا تعلق ہے، ہمارے معاشرے میں بہت سی ایسے ذہنی تناؤ کی چیزیں ہیں جو لوگوں کو سم ٹائمز مجبور کرتی ہیں کہ وہ جنسی تسکین یا آؤٹ لیٹ یا اپنے آپ کو اپنے اظہار کا صرف یہی طریقہ ڈھونڈیں کہ وہ ماسٹربیٹ کر سکیں یا مشت زنی کر سکیں. لیکن جنسی تسکین کی حد تک تو ٹھیک ہے، اس کو ایکسیسولی یا بہت زیادہ اگر آپ کریں گے تو وہ ایک بیماری کی شکل اختیار کر سکتی ہے جس کو ہمیں دیکھنا پڑتا ہے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، مزید معلومات جاننا چاہتے ہیں تو آپ اولا ڈاک کے چینل کو سبسکرائب کریں. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں.
اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔